ورلڈ کپ 2024 پاکستان کی ٹیم میں بہت بڑی تبدیلیوں کا اعلان کرنے جا رہی ہے۔ پاکستان کی ٹیم T20 ورلڈ کپ کے دوسرے میچ میں بھارت کے خلاف بڑے کھلاڑیوں کی واپسی کرے گی، کیونکہ پاکستان کی ٹیم میں T20 ورلڈ کپ کے ایسے کھلاڑی بھی موجود ہیں جو بغیر پرفارمنس کے پاکستان کی ٹیم میں موجود ہیں۔ انہیں میں بات کی جائے، پاکستان کی ٹیم میں انگلینڈ کے خلاف سیریز میں اعظم خان، صائم ایوب، شاداب خان، ان کے علاوہ 102 کھلاڑی پاکستانی کرکٹ ٹیم کے لیے بوجھ بنے ہوئے ہیں۔ لیکن پاکستانی کرکٹ ٹیم کے چیف سلیکٹر وہاب ریاض نے پاکستانی کرکٹ ٹیم کے لیے اور بھارت کے خلاف میچ میں بہت بڑی تبدیلیوں کا امکان جاری کیا ہے۔ اس میں کون کون سے پلیئر کو پاکستانی کرکٹ ٹیم کے لیے دوبارہ واپسی کا موقع ملے گا؟ جی ہاں دوستو، اس میں صائم ایوب کی چھٹی ہو سکتی ہے، جبکہ ان کی جگہ عمران نذیر کو ٹیم میں شامل کیا جا سکتا ہے، کیونکہ چیف سلیکٹر وہاب ریاض نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ پاکستانی کرکٹ ٹیم T20 ورلڈ کپ کے پہلے میچ میں یو ایس اے کے خلاف صائم ایوب کو موقع دے گی۔ اگر صائم ایوب اس دفعہ بھی ناکام ہوتے ہیں تو T20 ورلڈ کپ میں صائم ایوب کی جگہ ختم ہو گئی اور عمران نذیر کو پاکستان سے دوبارہ واپس بلایا جائے گا۔ اس کے لیے پاکستانی کرکٹ ٹیم کو چیف سلیکٹر وہاب ریاض نے بہت بڑا فیصلہ جاری کیا ہے کہ T20 ورلڈ کپ سے پہلے پاکستانی کرکٹ ٹیم کی جو پرفارمنس تھی وہ صائم ایوب ناقص پرفارمنس تھی، ان کے علاوہ اعظم خان اور شتاب خان کے بھی بارے میں بات کی۔ لیکن اب اس دفعہ کہ صائم ایوب کی اگر پرفارمنس یو ایس اے کے خلاف نہیں ہوتی تو وہ ٹیم سے باہر ہوں گے، عمران نذیر ٹیم میں واپس ہوں گے۔ یہ تھی پاکستانی کرکٹ ٹیم کے لیے گڈ نیوز۔ تھینکس فار واچنگ فور